السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ناظرين الكرام، اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. پہلے سورہ کی تلاوت ملاحظہ کیجیے اور ترجمہ، اس کے بعد انشاءاللہ تفسیر بیان کی جائے گی. اللہ تعالی نے فرمایا: وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اور اگر تم اس بارے میں شک میں ہو جو کچھ ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا، تو تم اس کے جیسی ایک سورہ اتارو اور لے آؤ، اور اللہ کے سوا جتنے تمہارے گواہ ہیں ان کو بھی جمع کر لو اگر تم سچے ہو، اور تم ایسا نہیں کر سکتے اور ہرگز نہیں کر سکتے، تو اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن نافرمان انسان اور پتھر ہیں، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 ہے. ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیت جس میں صرف اپنی بندگی کا ذکر کیا گیا، اپنی عبودیت کو بیان کیا، اس آیت میں اپنے رسول کی رسالت کی سچائی کو بیان کیا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ ہی معبود برحق ہے، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی اتباع کے لائق ہیں. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، عَلَىٰ عَبْدِنَا میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دی ہے، اور عبد سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور شخصیت ہے، کہ اللہ کی عبادت بغیر اللہ کے رسول کے طریقے پر چلے ہوئے تم نہیں کر سکتے. اور پھر اگر کوئی اللہ کی کتاب کا انکار کرے، نبی کو چیلنج کرے، تو اللہ نے یہاں چیلنج کی زبان بھی اختیار کی، لیکن پہلے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا تزکیہ کیا، ان کا ذکر خیر کیا، ان کی رسالت اور ان کے پیغام کو بیان کیا کہ یہ میرے نمائندے، میرے رسول، میرے پیغامبر ہیں. اور عبودیت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے تھے، جگہ جگہ اللہ نے آپ کو اپنے خاص بندے کے طور پہ متعارف کرایا. سارے لوگ اللہ کے بندے ہیں، لیکن اللہ نے نبی کو اپنا خصوصی بندہ کیا کہا، کیونکہ بندوں میں جو مقام نبی کو حاصل ہے وہ کسی اور کو نہیں حاصل ہے، تو اللہ نے ان کے لیے خصوصی طور سے اپنے بندے کا ذکر کیا. دوسری جگہ فرمایا: الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. اس اللہ کا شکر جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی. اللہ اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بندہ ہونے کا، خصوصی بندگی کا ذکر کر رہا ہے کہ عام بندے اور نبی میں یہ فرق ہے. اللہ خصوصی طور سے نبی کا ذکر کر رہا بندہ کہہ کر کے. اللہ نے جب معراج کرائی تو وہاں اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خصوصی ذکر بندے کے ذریعے کیا. معراج صرف آپ کو نصیب ہوئی، اور آپ کا تعارف جو اللہ نے کرایا، فرمایا: سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. وہ ذات بڑی پاکیزہ ہے جو اپنے بندے کو ایک ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے گئی. تو اللہ تعالیٰ مختلف مواقع پہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا بندہ کہہ کر کے متعارف کراتا ہے کہ بندے ہیں، جیسے کہتے ہیں کہ بشر تو ہیں لیکن ان کے جیسا کوئی بشر نہیں ہے. تو بندگی میں، بندہ ہونے میں انسان برابر ہے، سارے لوگ اللہ کے بندے ہیں، لیکن اللہ کے خصوصی بندے جن کا اللہ نے ان آیتوں میں تعارف کیا. تو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 میں
اسی خصوصی بندگی کا ذکر کر کے تعارف کرایا، فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، کیونکہ اللہ نے اپنے بندے کو نوازا ہے اس کتاب سے تو بندگی کے ذریعے تعارف ہو رہا ہے، اور فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ، یہ قرآن کی سورہ، اب اس کو بطور چیلنج پیش کیا جا رہا ہے، یہ بندہ میرا ہے، میری خصوصی بندگی اور اس کے ذریعے تعارف ہو رہا ہے، اس کے پاس جو کلام ہے وہ کلام میرا ہے، اور تم کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتے کہ جو ان کے پاس آیت ہے یا سورہ ہے اس کے جیسے سورہ لا کر دکھاؤ، اور اس کے لیے تم اپنے جتنے مددگار ہیں معبود ہیں سب کی مدد لے سکتے ہو، اس کے باوجود تم نہیں ایسا کر سکتے اور ہرگز نہیں کر سکتے، تو اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ کفر کا انجام اور کفر کی سزا جہنم ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو کافروں کے لیے تیار کیا، ایک جگہ فرمایا کہ اعدت للکافرین، اور دوسری جگہ منافقین کا بھی ذکر کیا اور فرمایا ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، اللہ تعالیٰ منافقین اور کافرین کو، یعنی کفار اور منافقین کو جہنم میں اکٹھا رکھے گا، اور دوسری جگہ فرمایا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، تو جہنم کی گرمی، جہنم کی آگ کفار اور منافقین کے لیے تیار کی گئی۔ اس آیت میں اللہ نے اپنے رسول کے دفاع کے لیے چیلنج کا اسلوب اختیار کیا کہ یہ چیلنج ہے تمہارے لیے کہ تم میرے رسول جو آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں یا جو سورتیں پیش کرتے ہیں اس کے جیسی کوئی سورہ یا آیت ہرگز نہیں پیش کر سکتے۔ تو ان دونوں آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ اللہ اپنے رسول کا تزکیہ کر رہا ہے، رسول کا دفاع کر رہا ہے۔ دوسرا مسئلہ، رسول کو جھٹلانے والوں کے لیے چیلنج کا لہجہ اختیار کر رہا ہے کہ تم اور تمہارے جتنے معبودان باطلہ ہیں، جتنے گواہ ہیں، سب مل جائیں تو اس جیسی ایک آیت نہیں پیش کر سکتے، اور یہ لہجہ چیلنج کا قرآن کی مختلف آیتوں میں اللہ نے بیان کیا ہے۔ ایک جگہ فرمایا، پہلی جگہ قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا، کہ کہہ دیجئے اگر سارے جنات اور انسان مل جائیں اور مل کر کے اس قرآن کے جیسی کوئی چیز لانا چاہیں، تو اگر سب مل کر کے ایک دوسرے کے مددگار ہو کر کے بھی ایسا کرنا چاہیں گے تو ایک آیت تک وہ نہیں پیش کر سکتے۔ اور پھر یہی چیلنج کا لہجہ دوسرے انداز میں، ایک جگہ قرآن کو چیلنج کے طور پر پیش کیا، دوسری جگہ قرآن کی سورتوں کو چیلنج کے طور پہ پیش کر کے فرمایا ام یقولون افتراہ قل فأتوا بعشر سور مثلہ مفتریات، اب یہ الزام لگاتے ہیں، چیلنج کرتے ہیں، ذرا ہمت ہے تو 10 سورتیں تم گڑھ کر کے لا کے بتاؤ۔ اور پھر تیسری جگہ چیلنج کا لہجہ اختیار کیا، فرمایا کہ وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ، یہ چیلنج کا لہجہ۔ اور چوتھا لہجہ فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِّثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ، تو یہ اللہ نے نبی کا جہاں دفاع کیا، رسالت کی سچائی کو بیان کیا، وہیں نبی کو جو پیغام دیا، کلام الہی قرآن کریم، اس کی سچائی کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو چیلنج کی زبان میں پیش کیا کہ قیامت تک دنیا کی کوئی طاقت، کوئی معبود، کوئی بھی قوت یہ حیثیت و صلاحیت نہیں رکھی ہے کہ ایک آیت یا سورہ بنا کر پیش کر سکے، اور قطعاً کوئی ایسا نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ اللہ کا کلام ہے جو مکمل ہے، اس پر ایمان رکھے بغیر تمہارے لیے کوئی چارہ اور راستہ نہیں ہے۔ تو فصاحت و بلاغت کا جو معیار اس قرآن کریم کے اندر ہے،
اور اس قرآن میں ہدایت کا جو پیغام لوگوں کے لیے موجود ہے، اس قرآن میں جو وعد و وعید موجود ہے، یہ ایک جامع کتاب ہے، تم اس کے جیسی کوئی چیز نہیں لا سکتے۔ یہ چیلنج کا لہجہ دعوت میں اختیار کیا جاتا ہے، عام مسائل میں چیلنج کی زبان نہیں اختیار کی جائے گی، فقہی یا جزی مسائل میں چیلنج دینا مناسب نہیں ہے، لیکن اللہ کی توحید کے بارے میں، نبی کی رسالت کے بارے میں، قرآن کی صداقت کو بیان کرنے کے بارے میں چیلنج کا لہجہ اپنایا جائے گا۔ سامنے یہود ہوں، نصارہ ہوں، دنیا کی دوسری قومیں ہیں، بطور چیلنج اس کلام کو پیش کیا جائے گا، رسول کی صداقت کو پیش کیا جائے گا، اللہ کی وحدانیت کو پیش کیا جائے گا۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کا عرش پر ہونا، اللہ کا بلندی پر ہونا، مما نزلنا علی عبدنا، ہم نے جو اتارا اپنے بندے پر، کوئی چیز اوپر سے اتاری جاتی ہے، نازل ہونے والی چیز اوپر ہے اور جہاں اتاری جاتی ہے وہ نیچے رہتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے، وحی آسمان سے اترتی تھی، تو علو ذات اور علو صفت دونوں یہاں پر موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ نے دونوں کا یہاں ذکر کیا کہ ہم نے آسمان سے اسے اتارا ہے۔ اس کے بعد اس آیت سے جو چوتھا مسئلہ ثابت ہوتا ہے ان آیتوں سے، وہ یہ کہ قرآن قیامت تک کے لیے کتاب ہدایت ہے، اور اس کتاب کا ایک حرف بھی نہ کوئی بدل سکتا ہے، نہ بدلنے کی ضرورت ہے، نہ کمی اور زیادتی کی گنجائش ہے۔ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، یہ کتاب قرآن رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ ہے اور جبرائیل امین کے ذریعے نازل ہوا ہے، آپ کے دل پر نازل ہوا تاکہ آپ ڈرانے والوں میں سے ہو جائیں، اور فصیح عربی زبان میں ہے۔ اس قرآن کی زبان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، قرآن کی آیت کو چیلنج نہیں کر سکتا، قرآن جس رسول پر اتارا گیا ان کی صداقت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، قرآن جس فرشتے کے ذریعے اتارا گیا اس فرشتے کی قوت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، قرآن جس ذات کا کلام ہے اس ذات کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ چیلنج کے سارے راستے اللہ نے ان آیتوں میں بند کر دیے اور کہا کہ لتنزیل رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا، نازل شدہ ہے۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، قرآن کی فضیلت، قرآن کا مقام، قرآن کا مرتبہ، اس قرآن کو پڑھنے والا اخلاق کا بلند ہونا چاہیے، اس قرآن کو پڑھنے والا ایمان کا بلند ہونا چاہیے، ایمان کی بلندی، اخلاق کی بلندی، آداب کی بلندی، ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ جس امت پر یہ قرآن اتارا گیا ہے، اللہ نے اس قرآن کی فضیلت کے ساتھ اس امت کو بھی فضیلت دی اور فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، اور جس شہر میں یہ قرآن اتارا گیا اس شہر کو اللہ نے دنیا کے سارے شہروں کا مرکز اور ماں کا درجہ قرار دیا۔ جس طرح انسان کے سارے رشتوں میں ماں کا درجہ سب سے بلند ہوتا ہے، اسی طرح دنیا کے سارے شہروں میں مکہ کا درجہ سب سے بلند ہے۔ لتنذر ام القری، اللہ نے ام القری کا ذکر کیا، مکہ کا نام ام القری ہے۔ اسی طرح سے جس رات میں یہ قرآن اتارا گیا، اس رات کو اللہ نے 1000 راتوں سے افضل قرار دیا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، جس مہینے میں یہ قرآن اتارا گیا اس مہینے کو اللہ نے سارے مہینوں کا سردار قرار دیا، جس فرشتے کے ذریعے یہ قرآن اتارا گیا اس کو روح الامین کا خطاب دیا گیا، اور جو شخص اس قرآن کو پڑھتا ہے اس کے ہر حرف پہ 10 نیکی مقرر کی گئی، جو اس کو حفظ کرے گا قیامت کے دن اس کا درجہ ہوگا، اور کہا جائے گا جنت کی بلندیاں طے کرتے جاؤ اور اوپر چڑھتے جاؤ۔ تو اس آیت میں اللہ نے جہاں قرآن کو بطور چیلنج پیش کیا، وہیں قرآن کے قاری کو، اس کے حافظ کو، اس کی قدر کرنے والے کو، اس پہ عمل کرنے والے کو سارے لوگوں سے افضل اور بلند ترین قرار دیا۔ چھٹا مسئلہ اس آیت سے جو ثابت ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، بہت سارے لوگ آپ کی شان میں غلو کرتے ہیں،
اور آپ کو مختار کل بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ کفریہ شعر جو لوگوں میں مشہور ہے کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، ایسا کہنا کفر اور شرک ہے۔ اللہ کے آپ بندے ہیں، بندوں میں آپ کو سب سے زیادہ فضیلت ہے، آپ معبود نہیں ہیں بلکہ آپ کو اللہ نے عبادت اور بندگی کا حکم دیا ہے۔ اس لیے اللہ نے جس مقام پر نبی کو رکھا ہمیں بھی اسی مقام پہ رکھنا چاہیے۔ اس سے درجہ کم کرنا بے ادبی ہے، بڑھا دینا غلو ہے، تو توہین اور غلو دونوں سے شریعت نے منع کیا ہے۔ اس آیت سے جو چھٹا مسئلہ ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ ربوبیت یہ اللہ کی خصوصیت ہے اور اللہ کے سوا کوئی رب نہیں ہے، اور خزانوں کا مالک، نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ کی ذات ہے۔ یہاں تک کہ اللہ نے اپنے نبی سے بھی کہا کہ قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم انی ملک ان اتبع الا ما یوحى الی۔ کہہ دیجئے کہ میں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نہ تو میں غیب کا علم جانتا ہوں، نہ میں بادشاہ ہوں، میں تو اللہ کی وحی کا پابند ہوں۔ یہاں تک کہ اللہ نے کہا قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا، کہ میں تمہاری ہدایت یا تمہارے نقصان کا مالک نہیں ہوں، نہ نفع کا نہ نقصان کا۔ ہدایت ایک سب سے بڑا نفع ہے اور گمراہی سب سے بڑا نقصان ہے۔ تو اللہ نے اپنے رسول کو فضیلت دی، ان کا مقام بیان کیا، اور بندوں سے عبادت کا مطالبہ کیا، اور کہا کہ کہہ دیجئے کہ میں خود اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں، میرا رب جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے۔ تو اس آیت سے یا ان دونوں آیتوں سے جو ساتواں مسئلہ ثابت ہوتا ہے وہ رب کی خصوصیت، اس کی ربوبیت، کہ وہ رب ہونے میں تنہا ہے، معبود ہونے میں تنہا ہے، اور مختار کل وہی ہے، اسی کی ذات ہے، کسی کو نفع اور نقصان کا اختیار نہیں ہے۔ وہ لوگ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو مختار کل سمجھتے ہیں، یا آپ کو مدد کے لیے پکارتے ہیں، آپ سے شفا طلب کرتے ہیں، مدینہ طیبہ جو لوگ جاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف ہاتھ اٹھا کر کے آپ سے مدد طلب کرتے ہیں، یا یہاں کہیں سے بھی آپ سے مدد طلب کرتے ہیں، یہ غلط راستہ ہے، گمراہی کا راستہ ہے۔ نبی کی پیروی ہمیں کرنا ہے، نبی کے راستے پر چلنا ہے، اور رب سے مانگنا ہے، نہ ایک ہی نبی سے مانگنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل نہیں ہیں۔ قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو برات اختیار کر رہے ہیں اور صراحت سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کہلوا رہے ہیں، کہہ دیجئے کہ میں اپنے لیے بھی نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں، نہ تو مجھے غیب کا علم ہے۔ تو اب اس آیت میں جو ساتواں جو مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ، اور آپ سے مدد مانگنا، یا آپ کو سفارشی سمجھنا کہ آخرت کے دن تو آپ کو اللہ سفارش دے گا، دنیا میں آپ سے کہنا کہ یا رسول مجھے یہ دیجئے، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ نعمت عطا کیجئے، ایسا کرنا درست نہیں ہے۔ اللہ نے جہاں اس آیت میں اپنی کتاب کو بطور چیلنج پیش کیا، وہی رسول کی رسالت اور صداقت کو بھی بطور چیلنج پیش کیا کہ نہ کتاب میں ایک حرف کمی اور زیادتی قابل قبول ہے، اسی طرح رسول کے مقام سے کمی اور زیادتی بھی قابل قبول نہیں ہے۔ میں نے اپنے رسول کو جس مقام پر رکھا ہے اسی مقام پر تمہیں رکھنا ہے اور پیروی کرنا ہے، نہ اونچا اٹھانا ہے، یعنی نہ تو آپ کو معبود کا درجہ دینا ہے، اور نہ نیچا گرانا ہے کہ اپنے سے کمتر سمجھو۔ اللہ نے آپ کو جس مقام پر رکھا ہے اسی مقام پر رکھنا، یہی محمد رسول اللہ کے تقاضوں کو پورا کرنا کہا جائے گا۔ اس آیت سے جو آٹھواں نواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی فضیلت،
یعنی سارے لوگ اللہ کے بندے ہیں، سارے انسان اللہ کے بندے ہیں، لیکن اللہ اپنے رسول کو اپنی خصوصی بندگی کے ذریعے یاد کر رہا ہے، تو رسول کی خصوصی بندگی کا ذکر، خصوصی عبد کا ذکر کر کے اللہ نے یہ باطل نظریے کو توڑ دیا اور ختم کر دیا، جو لوگ کہتے ہیں کہ رسول نور تھے، نور سے پیدا کیے گئے، یا رب کے نائب ہیں، نائب پروردگار ہیں، مختار کل ہیں، ان تمام باطل عقائد کو اللہ نے بطور چیلنج بیان کر دیا کہ نہیں، میرے بندے اور میرے رسول ہیں۔ دسواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ مناظرے کا انداز، جب کہیں فریق سے مناظرے کی ضرورت پڑے تو چیلنج کا اتنا مضبوط انداز ہو کہ اس کو کوئی کاٹ نہ پائے، توڑ نہ پائے۔ فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، عرب کے لوگوں کو اپنی فصاحت و بلاغت پر بہت ناز تھا، چیلنج کی زبان اللہ نے اختیار کی، بہت قابل بنتے ہو نا، ذرا ایک سورہ بنا کر کے دو۔ یہ اسلوب اللہ نے دیا ہے، اور انبیاء کو اللہ نے یہ اسلوب دیا تھا، جب نمرود نے کہا کہ میں زندگی اور موت کا مالک ہوں اور میں تمام کائنات کا مالک ہوں، تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی وہی چیلنج کی زبان اختیار کرتے ہوئے کہا کہ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ، میرا رب، میرا اللہ سورج کو مشرق سے نکال کے مغرب میں ڈوباتا ہے، تو اگر رب ہے تو کسی دن مغرب سے نکال کے مشرق میں ڈوبا۔ تو چیلنج کے اس لہجے کو، اس انداز کو سنتے ہی نمرود لاجواب اور ہکا بکا ہو گیا۔ تو مناظرے میں، توحید کے مسئلے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت کے معاملے میں، قرآن کی حقانیت کے معاملے میں، چیلنج کا جو اسلوب قرآن نے اپنایا ہے وہ اسلوب قیامت تک کے لیے ہمارے لیے اسوہ ہے۔ مناظرے کے جو معاملات ہوتے تھے، ہندوستان میں ایک مرتبہ مناظرہ ہو رہا تھا، کسی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے بارے میں الگ الگ انداز میں گفتگو کی، اور یہاں تک کہ اس شخص نے اپنے بارے میں دعویٰ کر دیا کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں۔ جیسے آج کل دیکھیں چینلوں پہ باوے دھاوے سب ہیں نا، وہ پرچی کھولیں گے اور کہیں گے تمہارا فیوچر ہے، مستقبل ہے۔ اس سے پہلے روڈ پر لوگ پرچیاں رکھے رہتے تھے، طوطا اس کو اٹھاتا تھا، جو نکل گیا تو کہتے ہیں مستقبل ہے۔ ایک شخص نے ایسے دعویٰ کیا کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں۔ مناظرہ طے ہوا، موضوع یہ تھا کہ اس کے پاس غیب کا علم ہے۔ بڑے بڑے لوگوں کو دعوت دی گئی، امام المناظرین علامہ ثناء اللہ امرسری رحمۃ اللہ علیہ بھی میدان میں آئے اور آمنے سامنے بیٹھے، اور چاروں طرف سے پبلک ہے، اس کا دعویٰ ہے کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں۔ لوگ کچھ پوچھتے تھے تو کچھ چیزیں نفسیاتی ہوتی ہیں، اس کو دیکھ کر آدمی بیان کر دیتا ہے، کچھ سچ کچھ جھوٹ ہو جاتا ہے۔ مولانا امرسری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دونوں ہاتھوں میں دو پتھر لیا اور کچھ نہیں، کہا تمہارا دعویٰ ہے کہ تم غیب کا علم جانتے ہو، سنو، اس پتھر سے تمہیں مار دوں گا یا چھوڑ دوں گا۔ وہ شخص بڑا پریشان ہوا کہ اگر کہہ دوں گا کہ مار دیں گے تو چھوڑ دیں گے، اگر کہہ دوں گا کہ چھوڑ دیں گے ہو سکتا ہے پتھر چلا دیں۔ اور مناظرے میں جواب دینے کا ٹائم ہوتا ہے 10 سیکنڈ 20 سیکنڈ، اور وہ لاجواب ہو گیا۔ وہ مہینوں کی محنت، جو لوگ کر رہے تھے غیب کا علم تم نہیں جانتے، صرف اللہ کے پاس ہے، ایک پتھر لیا اور حاضر جوابی ایسی تھی کہ وہ شخص لاجواب ہو گیا، اور جو لوگ بھی اس پر ایمان لانے والے تھے سب توبہ کر کے دین کی طرف لوٹ آئے۔ تو ہمارے سلف صالحین کے اندر بھی، ہندوستان کی سرزمین میں بھی، جہاں نبی کی ذات پہ، اللہ کی ذات پہ، اللہ کی قدرت پر حرف آیا، کوئی چیلنج بن کر کھڑا ہوا، تو علماء نے، علماء اہل حدیث نے، مولانا مرسری رحمۃ اللہ علیہ قرآن کے مفسر بھی ہیں، ایک جملے میں اور ان کی پوری تفسیر میں یہ لہجہ ہے کہ چیلنج کو کیسے قبول کیا جائے اور اسلام کو بطور چیلنج کیسے پیش کیا جائے۔ تو اس آیت میں جو دسواں مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ مناظرے میں چیلنج کا لہجہ کیسے اپنایا جائے اور چیلنج کی زبان کیا ہونی چاہیے، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، یہ ہے چیلنج کا لہجہ، کہ تم اگر نہیں کر سکتے اور ہرگز نہیں کر سکتے، یعنی تم تو بے بس ہو۔ 11واں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ دنیا میں کوئی ذات، کوئی طاقت ایسی نہیں ہے
جو اس قرآن کے عوض یا قرآن کی کوئی آیت یا سورہ بنا سکے, پیش کر سکے الگ الگ انداز میں. شیعوں نے اپنے قرآن میں کچھ بڑھایا, کچھ صورتیں بڑھائی, قادیانیوں نے بڑھایا, سب نے اپنے اپنے انداز میں, سب کے سب مردود ہوئے. اللہ کا کلام ہی مقبول ہے اور یہی مقبول رہے گا. 11واں 12واں جو مسئلہ ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ جس طرح اللہ کا کلام چیلنج کے طور پر پیش کیا جائے تو کوئی جواب نہیں دے سکتا, اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور شخصیت کو جہاں بھی آپ پیش کریں گے اس شخصیت کے مقابلے میں کوئی شخصیت نہیں ہو سکتی, اس صداقت کو چیلنج کر سکتی ہے. 13واں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, جھوٹ اور جھوٹے لوگوں کا انجام, قرآن کو جھٹلانے والوں کا, رسول کو جھٹلانے والوں کا, اللہ کو جھٹلانے والوں کا انجام جہنم ہے. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. 14واں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ عذاب الہی میں دھمکی کا انداز یہ اللہ کا اسلوب ہے. اللہ کی دھمکی لوگوں کو باز آنے کے لیے دی جاتی ہے, اور اللہ کا انعام کا بھی انداز بہت پیارا ہے. وَعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, جہاں جنت کو بتایا گیا کہ سجا کر کے رکھی گئی ہے تقوی والوں کے لیے, وہیں جہنم کا بھی ذکر کیا گیا کہ یہ کن کے لیے ہے, وہی انداز سخت جھرانے اور دھمکانے کا ان کے لیے بھی اپنایا گیا ہے. اسی طرح سے سورہ بقرہ کی اس آیت سے جو 15واں مسئلہ ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ قرآن کریم آخری زمانے تک اپنی اصل شکل میں باقی رہے گا, اس کے کسی حرف میں تبدیلی, کمی یا زیادتی کوئی نہیں کر پائے گا. اور 16واں اور آخری جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جزا اور سزا برحق ہے. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, یہ آگ کب ملے گی؟ مرنے کے بعد. اور اسی کے ضمن میں اہل علم نے ایک مسئلہ اور ذکر کیا ہے کہ جہنم موجود ہے, جیسا کہ معراج میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا تھا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے, اور اللہ کی وحدانیت پہ, قرآن کی حقانیت پہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پہ وہی مضبوط ایمان اور عقیدہ عطا فرمائے جو ہمارے سلف کے اندر موجود تھا, کہ جہاں بھی ضرورت پڑے ہم اس چیلنج کو چیلنج کی زبان میں پیش کر کے اسلام کی حقانیت کو ثابت کر سکیں. اور مسلمان کبھی مرعوب نہیں ہوتا ہے, نہ کسی طاقت سے, نہ کسی مناظرے سے, نہ کسی بھیڑ سے, نہ کسی قوت اور جو ہے سلطنت سے. مسلمان کی سلطنت اللہ رب العالمین نے مسلمان کو اسلام کی جو نعمت دی ہے یہ سب کے لیے چیلنج ہے, اور اسی میں نجات اور کامیابی ہے. اللہ ہمیں اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے, عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سامعین کرام, ناظرین کرام, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 25 کے ساتھ انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.